बुलेटिन का बाकायदा आगाज करें और सबसे पहले बात करें पाकिस्तान सुपर लीग का ताज किसके सर सजेगा। फाइनल आज पेशावर ज़ल्मी और हैदराबाद किंग्समैन के दरमियान कज़ाफी स्टेडियम लाहौर में खेला जाएगा। पीसीबी ने पीएसएल की इनामी रकम का ऐलान कर दिया है। पहली बार फातेह टीम को $5 लाख की इनामी रकम दी जाएगी। रनर अप टीम को $2 लाख की इनामी रकम दी जाएगी। फातेह टीम के खिलाड़ियों को इजाफी $5 लाख की इनामी रकम दी जाएगी। रनर अप टीम के खिलाड़ियों को इजाफी $3 लाख की इनामी रकम दी जाएगी। पीएसएल 11 फाइनल के ऑफिशियल्स का ऐलान कर दिया गया। असद रऊफ और क्रिस्टोफर फील्ड एम्पायर्स होंगे। अलेक्जेंडर थर्ड एम्पायर, आसिफ याकूब फोर्थ एम्पायर होंगे। रोशन माहनामा पीएसएल 11 फाइनल के मैच रेफरी होंगे। बेहतरीन प्लेयर डेवलपमेंट की कोशिश करने वाली फ्रेंचाइज को $2 लाख इनामी रकम दी जाएगी। आपको बता रहे हैं पाकिस्तान सुपर लीग का ताज किसके सर सजेगा। फाइनल आज पेशावर ज़ल्मी और हैदराबाद किंग्समैन के दरमियान कज़ाफी स्टेडियम लाहौर में खेला जाएगा। पीसीबी ने पीएसएल की इनामी रकम का ऐलान भी कर दिया है। मार्केहक ऑपरेशन बुनियानुल मरसूस का 1 साल मुकम्मल होने पर वाक़ा बॉर्डर पर शानदार परेड का इनेकाद किया गया। परेड देखने के लिए अवाम की बड़ी तादाद बॉर्डर पर पहुंच गई। अवाम ने पंजाब रेंजर्स के अंदाज को खूब सराहा। पहलगाम वाक़े की आड़ में पाकिस्तान पर भारतीय हमले को 1 साल गुजर गया। मार्का हक ऑपरेशन बुनियानुल मरसूस के 1 साल मुकम्मल होने पर वाघा बॉर्डर पर शानदार परेड और फ्लैग क्लोजिंग तकरीब का इनेकाद किया गया। परेड देखने आई अवाम ने पंजाब रेंजर्स के अंदाज को खूब सराहा। शुरका का कहना था कि यहाँ आकर बहुत अच्छा लगा, यकीन है हम महफूज हैं। पिछले साल भी इंडिया को जो है इसी दिन मात दी गई थी और हम इस जज्बे को दिखाने के लिए मौजूद हैं कि नेक्स्ट भी ऐसी कोई कोशिश करेंगे तो हम भरपूर इनको जवाब दिया जाएगा। मोदी, तुझे ये पता है कि हमारी कौम न डर कौम है। जब मिसाइल चल रहे तो पास खड़े होकर देख रहे थे। क्रिश्चियन, मुस्लिम, तमाम जो मज़ाहब हैं, हम सब अपनी पाक फौज के साथ खड़े हैं। वाघा बॉर्डर पर बच्चे उतारने की तकरीब देखने आए पाकिस्तानियों का जोश जज्बा दीदनी था। इस मौके पर मुफ्ती आशिक हुसैन ने कहा कि पाक अफवाज के सामने कोई दुश्मन नहीं टिक सकता, पूरी कौम पाक अफवाज के साथ खड़ी है। अल्लामा नासिर मदनी और प्रोफेसर सैयद महमूद गजनवी ने मार्का हक में पाक अफवाज के जवानों की हिम्मत और शुजाअत को खिराज तहसीन पेश किया। पाकिस्तान दी आवाम पाक फौज दे नाल है, ISPR दे नाल है, FC दे नाल है, पंजाब पुलिस दे नाल है, सब तो बहुता असी रेंजर दे नाल आ जेड़े दुश्मन ना सीना तान के डोले विखा के जुरतमंद जनाब दी तबका इत्थे खड़ा है। पूरी कौम मुत्तहिद होकर बिला इम्तियाज मजहब और नस्ल तमाम कौम एक मुट्ठी बनकर, एक मुक्का बनकर मोदी के मुंह पर लगी और इंडिया को एक नाकाबिले फरामोश और इबरतनाक शिकस्त का सामना करना पड़ा। और हम सुनते हैं कि दोबारा ये तैयारियां कर रहा है तो इसने एक मर्तबा फिर जूते खा रहे हैं। कमाल ISPR के कर्नल ने कहा था कि हम बुनियानुल मरसूस हुए, सब दुश्मन फिर मायूस हुए। जो 10 मई को आए थे हमें मिटाने, दुनिया ने देखा वो खुद नेस्तो नाबूद हुए। परेड के दौरान फिजा पाकिस्तान जिंदाबाद के फलक शिगाफ नारों से गूंजती रही। नौजवानों ने पाक अफवाज के साथ यकजहती का इजहार किया। कैमरामैन मोहम्मद जमील के साथ उस्मान खादिम कंबो, सिटी 42। शहर के ओपन मार्केट में महंगाई का राज बरकरार है। घी, ऑयल, पत्ती, सर्फ, दालें, शक्कर की कीमतें आसमान से बातें करने लगी। दर्जा अव्वल का ऑयल और घी 590 से 595 रुपए किलो हो गया। दर्जा दोम का घी और ऑयल 540 रुपए किलो में फरोख्त होने लगा। चावल 320 से 640 रुपए किलो में फरोख्त होने लगे। शहर की ओपन मार्केट में महंगाई का तूफान बदस्तूर बरकरार। शहरियों के लिए अशियाए जरूरिया खरीदना भी दुश्वार हो गया। ओपन मार्केट में घी, ऑयल, चाय पत्ती, सर्फ, दालें, चीनी और चावल समेत अशियाए जरूरिया की कीमतें आसमान से बातें कर रही हैं। दर्जा अव्वल घी और ऑयल 590 से 595 रुपए फी किलोग्राम में फरोख्त हो रहा है। दर्जा दोम घी और ऑयल की कीमत 540 रुपए फी किलोग्राम तक पहुँच चुकी है। दर्जा सोम घी और ऑयल भी 470 रुपए फी किलोग्राम की बुलंद सतह पर फरोख्त किया जा रहा है। चावल की मुख्तलिफ अक़साम भी महंगी हो गईं। चावल की कीमतें 320 रुपए से लेकर 640 रुपए फी किलोग्राम तक जा पहुंची हैं। शहरियों का कहना है कि आमदनी में इजाफा न होने के बायस महंगाई का बोझ बर्दाश्त करना मुश्किल होता जा रहा है। अवामी हलकों ने हुकूमत से मुतालबा किया है कि महंगाई पर काबू पाने के लिए फौरी और मौसर इकदाम किए जाएं ताकि आम आदमी को रिलीफ फराहम किया जा सके।
महंगाई के दौर में सस्ता प्रोटीन शहरियों की पहुंच से बाहर। मुर्गी के गोश्त का सरकारी रेट 519 रुपए किलो मुकर्रर। मुर्गी का गोश्त 540 से 550 रुपए में फरोख्त होने लगा। महंगाई के दौर में सस्ता प्रोटीन अब शहरियों की पहुंच से बाहर होने लगा। मुर्गी के गोश्त का सरकारी रेट 519 रुपए फी किलो है। ओपन मार्केट में हर दुकान का अपना अपना रेट है। ओपन मार्केट में मुर्गी का गोश्त 540 से 550 रुपए में फरोख्त होने लगा। फॉर्मी अंडों का रेट 245 रुपए फी दर्जन, मगर ओपन मार्केट में 250 से 255 रुपए फरोख्त हो रहे हैं। जिला इंतजामिया दूध और दही के सरकारी नरखनामे पर अमल दरामद करवाने में नाकाम रही। शहर भर में दूध और दही महंगे दामों फरोख्त हो रहे हैं। दूध सरकारी नर्ख 170 रुपए फी लीटर के बजाय 240 रुपए तक, जबकि दही 180 रुपए फी किलो के बजाय 250 रुपए में फरोख्त किया जा रहा है। शहर में सब्जियों और फलों की कीमतें आसमान से बातें करने लगी। एक तरफ सरकारी नरखनामे और ओपन मार्केट की कीमतों में वाज़ेह फर्क देखने में आ रहा है। नया कच्चा आलू दर्जा अव्वल 20 रुपए के बजाय 40 रुपए, प्याज 55 के बजाय 80 रुपए और टमाटर सरकारी कीमत 40 रुपए के बरक 100 रुपए फी किलो फरोख्त हो रहा है। फलों की कीमतों में भी 50 रुपए तक इजाफा रिकॉर्ड किया गया है। शहरियों ने प्राइस कंट्रोल मजिस्ट्रेट से सरकारी नर्ख नाफिज करवाने का मुतालबा किया है। धर्मपुरा रोड पर तरक्याती काम नामुकम्मल, हादिसात मामूल बन गए। वन वे रोड पर ट्रैफिक डाइवर्ट होने से ट्रैफिक की रवानी मुतासिर होने लगी। रोड पर जगह जगह गंदा पानी जमा है। गर्दो गुबार उठने से कारोबार तबाह हो चुके हैं। मुकामी ताजरों की जानिब से ये शिकायत सामने आई हैं। कई महीनों पहले खुदाई की गई काम अधूरा ही छोड़ दिया गया। मुतअद्दिद शिकायत के बावजूद सड़क की तामीर और मुरम्मत नहीं हुई। मजीद इलाका मक्किनों का क्या कहना है, जानते आफाक नज़ीर से। जी आफाक। बिल्कुल जी, लाहौर रोड धर्मपुरा में तरक्याती काम अल्तबा का शिकार हैं। एक अरसे से खुदाई करने के बाद यहाँ पर जो इंतज़ामिया है वो काम करना अब भूल चुकी है, जिसकी वजह से रोड पर जगह जगह खुदाई हुई भी है, गड्ढे बन चुके हैं, जगह जगह गंदा पानी जमा है। ट्रैफिक जो है वो सिंगल रोड के ऊपर डाइवर्ट हुई हुई है। वन वे रोड के ऊपर जो है वो टू वे ट्रैफिक चल रही है। इलाका मकीनों को मुश्किलात का सामना रहता है, कारोबार मुतासिर हैं। मज़ीद उन्हीं की ज़ुबानी आपको सुनवाते हैं। बताइएगा कब से ये काम इंतज़ामिया ऐसे ही छोड़ के चली गई है? ये काम तकरीबन 8 महीनों से शुरू हुआ है और 2 महीने हो गए हैं। ठेकेदार जो थे वो भाग के चले गए हैं। ये ऐसे छोड़ा हुआ है। सिंगल रोड आपके सामने चल रहा है, जगह जगह पे खड्डे हैं और दुकान वाले जो हैं इनको अजियत का सामना हो रहा है। ये आपके सामने है, देखें कितना पानी खड़ा हुआ है और ये बहुत ही लोगों के लिए मुश्किल हुआ है यहाँ पर। ये तकरीबन 8 महीने हो गए हैं ये प्रोजेक्ट शुरू हुआ है, अभी तक मुकम्मल नहीं हुआ। बिल्कुल जी, 8 महीने से ज़ायद का अरसा गुजर चुका है। ना ही यहाँ पर जो हिफाजती इकदाम हैं उन्हें अपनाया गया है। कोई भी हादसा खुदा न खास्ता यहाँ पर पेश आ सकता है। मुकामी ताजरों के कारोबार भी जो है वो बुरी तरह मुतासर हैं। इनकी जानिब से ये मुतालबा किया जा रहा है कि यहाँ पर जो अधूरे छोड़े गए तरक्याती काम हैं, इंतज़ामिया जो है वो नोटिस लेते हुए यहाँ पर जो अधूरे छोड़े गए काम हैं इनको जल्द अज जल्द मुकम्मल करवाए। जी आफाक नज़ीर, बहुत शुक्रिया आपका। ज़िला इंतज़ामिया की शोबा स्ट्रीट लाइट की गफलत के बाद ख्याबान जामिया पंजाब अंधेरे में डूब गया है। भीकेवाल मोड़ चौकता कैंपस पुल तक सड़क पर लगी लाइट्स नाकारा होने के बाद सड़क और अतराफ अंधेरे का राज है, जिसकी वजह से जामिया पंजाब के तुलबा और दीगर राहगीरों को अदम तहफ़्फ़ुज़ का सामना है। मज़ीद बात करेंगे रोमेल इलियास से। जी रोमेल। बिल्कुल जी, ज़िला इंतज़ामिया के शोबा स्ट्रीट लाइट की गफलत के बायस ख़याबान जामिया पंजाब रात के इस वक्त मुकम्मल तौर पर तारीखी में डूब चुका है और जो पंजाब यूनिवर्सिटी न्यू कैंपस पुल है वहाँ से लेकर बेखेवाल मोड़ तक जो लगी लाइट्स हैं वो फ़नी ख़राबी का शिकार होकर कई माह से बंद पड़ी हैं, जिसकी वजह से ये जो ख़याबान जिना है और इसके अतराफ़ के जो इलाके हैं वो मुकम्मल तौर पर अंधेरे में डूब जाते हैं, जिसकी वजह से राहगीरों को मुश्किलात का सामना करना पड़ता है। अंधेरे के बायस यहाँ पर ट्रैफिक हादसात होना मामूल बन चुका है, जबकि पैदल चलने वाले जो राहगीर हैं उन्हें भी अजियत उठाना पड़ती है और लोग जो है वो खौफ व हरास में मुब्तला होकर यहाँ से गुजरते हैं। शहरियों का ये शिकवा है कि मुतादिद बार इस हवाले से ज़िला इंतज़ामिया के शोबा स्ट्रीट लाइट को जो शिकायत हैं वो दर्ज करवाई गई हैं, मगर मुतादिद बार शिकायत के बावजूद भी शोबा स्ट्रीट लाइट जो है वो ख़याबान जिना पर लगी जो लाइट्स हैं इनकी फ़नी ख़राबी को दूर करके इन्हें रोशन करने में नाकाम है। शहरियों का ये मुतालबा है कि फ़ौरी तौर पर आला हकाम जो है वो इस हवाले से नोटिस लें और जामिया पंजाब रोड पर लगी जो स्ट्रीट लाइट्स हैं इन्हें फ़ौरी तौर पर फाल करके इस सड़क को रोशन किया जाए ताकि लोगों की जो आमदोरफ्त है वो रात के इस औकात में आसान हो सके। जी रोमेल, बहुत शुक्रिया आपका।
دہلی گیٹ کے تاجروں نے ضلع انتظامیہ اور پیرا فورس کے خلاف احتجاج کیا۔ انجمن تاجران دہلی گیٹ کے چیئرمین طاہر نوید کی قیادت میں احتجاج کیا گیا۔ طاہر نوید نے کہا کہ کبھی ضلع انتظامیہ، کبھی کارپوریشن تو کبھی پیرا فورس تاجروں کو ہراساں کرتی ہے، رہی صحیح کسر متعلقہ پولیس اور ٹریفک پولیس پوری کر دیتی ہے۔ تاجر رہنما نے الزام عائد کیا کہ اندرون شہر کی دکانوں کو بلا وجہ سیل کر کے تاجروں کا معاشی قتل کیا جا رہا ہے۔ بڑھتی ہوئی مہنگائی نے پہلے ہی جینا محال کر رکھا ہے۔ انجمن تاجران دہلی گیٹ کے چیئرمین طاہر نوید کی قیادت میں احتجاج کیا گیا۔ طاہر نوید نے کہا کہ کبھی ضلع انتظامیہ، کبھی کارپوریشن تو کبھی پیرا فورس تاجروں کو ہراساں کرتی ہے، رہی صحیح کسر متعلقہ پولیس اور ٹریفک پولیس پوری کر دیتی ہے۔ صوبائی وزیر صحت خواجہ سلمان رفیق کی زیر صدارت پی پی 153 میں جاری ترقیاتی منصوبوں پر اہم اجلاس منعقد ہوا۔ اجلاس میں مختلف منصوبوں کی پیش رفت کا جائزہ لیا گیا۔ ٹاؤن ہال میں ہونے والے اجلاس میں صوبائی وزیر صحت خواجہ سلمان رفیق نے پی پی 153 میں جاری ترقیاتی منصوبوں پر تفصیلی بریفنگ لی۔ اجلاس میں 4.5 ارب روپے کی لاگت سے ہربنس پراتا پھاٹک صدر کینٹرنگ سیوریج منصوبہ زیر غور آیا۔ 1 ارب 10 کروڑ روپے کی لاگت سے آمنہ پارک میں ٹیوبویلز، گلیوں کے مرمت، سیوریج اور صاف پانی کی فراہمی جیسے منصوبے بھی زیر غور آئے۔ کامران بلاک اقبال ٹاؤن میں ایم پی ایم علی خالد کھوکھر کے اعزاز میں تقریب کا انعقاد کیا گیا۔ تقریب میں سالگرہ کی مناسبت سے کیک بھی کاٹا گیا۔ عوامی مسائل پر بھی گفتگو ہوئی۔ اتحاد ویلفیئر سوسائٹی میاں یعقوب گروپ کے زیر اہتمام ایم پی ایم ملک خالد کھوکھر کے اعزاز میں تقریب منعقد کی گئی۔ خالد کھوکھر نے کہا، عوام کی محبت کا شکریہ ادا کرتا ہوں۔ سب سے پہلے تو میں اللہ کی ذات کا شکر ادا کرتا ہوں، اور اس کے بعد اپنے دوستوں کا نشر مہران یوسی 215 میں جس طرح یہ ہماری یہ اتحاد ویلفیئر سوسائٹی ہے، یہاں پہ میرے دوست میرے پیار کرتے ہیں۔ یہاں پہ انہوں نے دوستوں نے ہمارے لیے میرے میاں فاروق صاحب ہیں، اور ان کے لیے اور میرے لیے ایک برتھ سرٹیفکیٹ برتھ کیک کے سلسلے میں آج سرمنی منائی گئی تھی۔ تقریب کے دوران ملک خالد کھوکھر اور میاں فاروق یعقوب کی سالگرہ کا کیک کاٹا گیا۔ میاں فاروق نے عوامی رہنما کا شکریہ ادا کیا۔ اہل علاقہ کی محبت ہے ہمارے ساتھ کہ جنہوں نے میری اور خالد کھوکھر صاحب کی سالگرہ سیلیبریٹ کی۔ اس خوشی کے موقع پہ میں ایک شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں ایم این اے حافظ نعمان صاحب کا اور خالد کھوکھر صاحب کا۔ اہل علاقہ کو ایک پرابلم آئی تھی کوڑے کے بل کی، تو وہ 8,000 آ گیا تھا۔ ان سے ہم نے درخواست کی اپنی قیادت سے، اور انہوں نے اس کا مسئلہ حل کروایا۔ میاں آصف اقبال، امتیاز احمد، ریاض ورک، سرفراز کھوکھر، میاں طارق اور ندیم بائی سمیت دیگر افراد بھی موجود تھے۔ کیمرامین انجم شہزاد کے ساتھ ارباز خان، سٹی 42۔ 9 منتخب ارکان ریڈی میڈ گارمنٹس رنگ محل شاہ عالم مارکیٹ کی تقریبی حلف برداری۔ اسپیکر پنجاب اسمبلی ملک احمد خان نے 9 منتخب باڈی سے حلف لیا۔ روڈ پر 9 منتخب باڈی ریڈی میڈ گارمنٹس رنگ محل شاہ عالم مارکیٹ کی تقریب حلف برداری منعقد ہوئی۔ اسپیکر پنجاب اسمبلی ملک احمد خان نے صدر عمر جاوید بٹ، سینئر نائب صدر شیخ سجاد احمد اور نائب صدر سردار گلزار احمد سمیت دیگر 9 منتخب باڈی کے ارکان سے حلف لیا اور نیک خواہشات کا اظہار کیا۔ اپنے فرائض مکمل دیانتداری اور سچائی کے ساتھ ادا کروں گا۔ صوبائی وزیر ہاؤسنگ بلال یاسین اور پارلیمانی سیکرٹری ماحولیات کمل لیاقت نے بطور مہمان خصوصی خطاب کیا۔ جو جہاں پہ بھی کسی بھی شعبہ میں لوگوں کے ساتھ لنکڈ ہے، ہاں خاص ہے ہاں عام ہے، تو میں تو بھائی ان کے لیے مطلب سیدھی بات کرتا ہوں، مجھے تو فخر ہوتا ہے ایسے دوست ایسے بھائی پہ۔ تو عمر بھائی یو آر ون آف دیم۔ یہ ماشاءاللہ پورے شہر کے لوگ آپ کے ساتھ پیار کرتے ہیں۔ تمام عمر بٹ گروپ جو کہ آج جیت کے نشان کے ساتھ یہاں کھڑے ہیں، خاص طور پر عمر جوید بٹ صاحب کو، شیخ سجاد صاحب کو، خرم شہزاد صاحب کو، ملک الیاس صاحب کو، اس کے ساتھ شیخ محمد علی صاحب کو، سردار گلزار صاحب کو، حافظ رفیع اللہ صاحب کو، شیخ بلال صاحب کو اور ان کے تمام سپورٹران کو بھی سلام۔ 9 منتخب صدر عمر جاوید بٹ نے بلا مقابلہ کامیابی کا کریڈٹ اپنی ٹیم کے نام کیا۔ 2026 کا الیکشن ہے، اس دفعہ ہمارے مد مقابل کسی بھی پارٹی نے پیپر ہی نہیں جمع کرائے، اور یہ سارا کریڈٹ میری ٹیم کو جاتا ہے، کیونکہ ان کی کارکردگی وجہ سے لوگ ان کے مد مقابل سامنے نہیں آئے اور ہم بلا مقابلہ الیکشن جیتے۔ چیئرمین پائنیئرز بزنس مین گروپ علی حسام اصغر نے بھی 9 منتخب باڈی کو مبارکباد دیتے ہوئے ہر ممکن تعاون کی یقین دہانی کروائی۔ آپ سب کو میں بھرپور مبارکباد پیش کرتا ہوں، جس طرح ماشاءاللہ آپ لوگ جیتے
اور آپ لوگوں نے 3 سال خدمت کی اپنے ووٹروں کی، جس کا آپ کو صلہ ملا۔ تقریب حلف برداری میں نو منتخب باڈی نے تاجر برادری کی بہتری کے لیے خدمت کا سفر جاری رکھنے کا عزم ظاہر کیا۔ تقریب میں نعیم میر، خواجہ عامر، شاہد نذیر چودھری، بابر ملک، رانا نثار، اشفاق بٹ، سہیل محمود بٹ، طلال بٹ، رانا مجاہد اسلام شریک ہوئے۔ میاں عرفان، جنید الرحمان، نبیل حسین اور وقاص نعمت سمیت شہر کی تاجر برادری نے شرکت کی۔ کیمرامین ندیم بھٹی کے ساتھ آفاق نذیر، سٹی 42۔ شالمی ریڈی میڈ گارمنٹس تاجران کا نئے سرے سے الیکشن کی تیاریاں۔ سینئر تاجر رہنما حاجی حنیف کی رنگ محل زون 2 اور 3 میں انتخابی مہم۔ رنگ محل کے تاجران کی جانب سے سینئر تاجر رہنما حاجی حنیف کے اعزاز میں استقبالیہ دیا گیا۔ استقبالیہ میں دکانداروں کی جانب سے حاجی حنیف کا استقبال کیا گیا۔ چودھری سجاد، حافظ خلیل، چودھری حسین اور دیگر تاجران بھی موجود تھے۔ ملٹری اکاؤنٹ سے ایڈن چوک مین بولیوارڈ سڑک پر ترقیاتی منصوبے کا افتتاح۔ تقریب میں وفاقی وزیر رانا مبشر اقبال کی بطور مہمان خصوصی شرکت۔ ممبر صوبائی اسمبلی بی بی وڈیری، ممبر صوبائی اسمبلی میاں عمران جاوید بھی موجود تھے۔ مزید بات کریں گے عادیہ ناز سے۔ جی عادیہ۔ ملٹری اکاؤنٹس میں ترقیاتی منصوبوں کا آج افتتاح کر دیا گیا ہے اور تقریب میں جو ہے وہ وفاقی وزیر رانا مبشر اور بی بی وڈیری صوبائی وزیر اور میاں عمران جاوید جو ہیں وہ موجود ہیں، اور یہاں کے علاقے کے جو دیرینہ مسائل ہیں ان کے حل کے لیے کیا اقدامات کیے جا رہے ہیں، ذرا رانا صاحب سے بات کرتے ہیں۔ اچھا سر، مجھے بتائیے گا، یہ بہت زیادہ ان کا بڑا مسئلہ تھا جو کہ کالج روڈ جب تعمیر ہوا تھا تب بھی ان کو مشکل تھی کہ شاید یہ روڈ جو ہے وہ تعمیر نہیں ہوگا۔ اب یہ بڑی خوشخبری ہے ان کے لیے، کیا کہیں گے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ان کا سب سے بڑا مسئلہ کھیرا ڈسٹریبیوٹی تھا۔ وہ پورے آدھے لاہور 1/3 لاہور کا پانی اس سائڈ پہ آ جاتا تھا اور یہ ساری آبادیاں ڈوب جاتی ہیں۔ وہ سیوریج کا رخ جو ہے، سیوریج نیا ڈلوا کے اس کا ہڈیرا ڈرین کی طرف ہم نے رخ کر دیا، وہ سارا پانی ادھر جائے گا۔ اب یہ آبادیاں ڈوبنے سے بچ جائیں گی۔ بارشی پانی بھی ادھر آتا تھا، یہ ان کے گھروں میں پانی داخل ہو جاتا، ان کے مکان بیچاروں کے گر گئے تھے۔ یہ بے یارو مددگار تھے، ہمیں ہمت دی اور حکومت پنجاب نے فنڈ دیا تو ہم نے ان کا وہ مسئلہ جو ہے وہ سیوریج کا مین حل کروا دیا ہے۔ باقی روڈز کا مسئلہ جو میاں صاحب نے ابھی بتایا، یہ روڈ ان کی سڑک جو ہے بننے جا رہی ہے، بی بی وڈیری صاحب بنا ہے۔ اس کے علاوہ انہوں نے کوئی 200 فٹ کا ہے، وہ اس کے ساتھ بنے گی، بعد میں نہیں بنے گی انشاءاللہ، وہ بھی مکمل کر دیں۔ باقی مسائل ان کے بہت زیادہ ہیں اس پورے علاقے کا۔ یہ کوئی 50 سوسائٹیز ہیں ڈیفینس روڈ سے لے کے، بیچ میں دیہات بھی آتے ہیں، ان کا پانی بند کر دیا گیا ہے۔ ان کا پانی کسی سائڈ پہ نہیں جاتا۔ ان کے سیوریج کا کوئی ایسٹیمیٹ میرا 8-9 بلین بن رہا ہے، اس کے پیچھے ہم لگے ہیں اور یہ ملاقات بھی ہوئی ہے ہماری چیف منسٹر آفس میں۔ انشاءاللہ وہ مسئلہ حل کروائیں گے۔ یہ سینئر منسٹر صاحبہ سے بھی ملے تھے۔ یہ پورے علاقے کا مسائل ہے، تقریباً یہ 5 لاکھ کی آبادی کا 6 لاکھ کی آبادی کا مسئلہ ہے، پورے حلقے کا مسئلہ ہے۔ انشاءاللہ ان قریب وہ بھی حل ہو جائے گا۔ دیکھیے ترقیاتی منصوبے۔ جی عادیہ ناز، بہت شکریہ آپ کا۔ پنجاب یونیورسٹی فیکلٹی آف کوالٹی اینڈ انڈسٹریل سسٹمز انجینئرنگ کی پہلی کنوکیشن تقریب۔ چیئرمین ہائر ایجوکیشن کمیشن آف پاکستان پروفیسر ڈاکٹر نیاز احمد نے بطور مہمان خصوصی شرکت کی۔ یونیورسٹی فیکلٹی آف کوالٹی اینڈ انڈسٹریل سسٹمز انجینئرنگ کی پہلی کانوکیشن تقریب لاء کالج آڈیٹوریم میں سجائی گئی۔ چیئرمین ہائر ایجوکیشن کمیشن آف پاکستان پروفیسر ڈاکٹر نیاز احمد نے بطور مہمان خصوصی شرکت کی۔ وزیر اعظم کے معاون خصوصی احمد عمیر بھی خصوصی طور پر شریک ہوئے۔ وائس چانسلر پنجاب یونیورسٹی ڈاکٹر محمد علی اور فیکلٹی ممبران بھی شریک ہوئے۔ پروفیسر ڈاکٹر نیاز احمد اور دیگر نے کامیاب طلباء میں گولڈ میڈل اور اسناد تقسیم کی۔ چیئرمین HEC پروفیسر ڈاکٹر نیاز احمد، وزیر اعظم کے معاون خصوصی احمد عمیر نے تقریب کے شرکاء سے خطاب کیا۔ انہوں نے کامیاب طلباء، ان کے اساتذہ اور والدین کو مبارکباد دی۔ پروفیسر ڈاکٹر نیاز احمد نے کہا کہ حکومت کے اسکالرشپ پروگرام کے تحت طلباء اعلیٰ تعلیم کے لیے بیرون ممالک بھیجے جا رہے ہیں۔ میری انڈسٹری سے جس وقت بات ہوتی ہے وہ کہتے ہیں ڈاکٹر صاحب آپ نے بڑا اچھا کورس کو ڈیزائن کیا اور جو آپ کے بچے ہیں، چاہے وہ ٹیکسٹائل سیکٹر ہے، چاہے وہ کوئی سروسز سیکٹر ہے، تو وہاں پہ آپ لوگوں نے اسٹیبلش کیا ہے کہ یو آر اے گڈ انڈسٹریل انجینئر. And that was needed actually from the institute. And many congratulations to all of you as well as your dean and the director of the faculty. انسان نے سائنسی میدان میں، اکنامک میدان میں آگے بڑھتے رہنا ہے۔ سوال یہ ہے کہ آپ نے اس آگے بڑھنے والے جرنی کا حصہ رہنا ہے یا نہیں رہنا، اور اس کے لیے جو سب سے کریٹیکل چیز ہے وہ آپ نے اپنے تھاٹ کے اندر unorthodox ہونا ہے, which means that you should be willing to accept new ideas.
والدین نے بچوں کی کامیابی پر خوشی اور مسرت کا اظہار کیا. اساتذہ اور والدین نے طلبہ کے مستقبل کے لیے نیک خواہشات کا اظہار کیا. کیمرامین محمد اسد کے ہمراہ رومیل الیاس، سٹی 42. ایکسپو سینٹر میں جاری پاکستان لائف سٹائل فرنیچر نمائش کا دوسرا روز. 3 روزہ ایونٹ میں ملک بھر سے 100 سے زائد برانڈز ایک ہی چھت تلے اپنے جدید، منفرد اور سٹائلش ڈیزائنز پیش کر رہے ہیں. ایکسپو سینٹر میں جاری پاکستان لائف سٹائل فرنیچر نمائش کے دوسرے روز شہریوں کی بڑی تعداد دوستوں اور اہل خانہ کی ہمراہ آئی. صوفہ سیٹس، بیڈز، کارپیٹس اور ڈیکوریشن آئٹمز خاص طور پر توجہ کا مرکز بنے رہے. خریداروں کی دلچسپی کو مد نظر رکھتے ہوئے مختلف برانڈز کی جانب سے 40% تک خصوصی ڈسکاؤنٹ بھی دیا جا رہا ہے، جس سے خریداری میں مزید آسانی پیدا ہو گئی. کافی کسٹمرز تھے اور ہماری آئٹمز بھی لگژری ہیں، اور لگژری آئٹمز کا کسٹمر عموماً کم ہوتا ہے، لیکن اللہ کا شکر ہے لاہور میں ہمارا کسٹمر بہت زیادہ ہے اور اچھا ایکسپیرینس رہا ہمارا الحمدللہ. شہریوں کا کہنا ہے کہ ایک ہی جگہ پر معیاری فرنیچر کی دستیابی خوش آئند ہے. پرکشش ڈسکاؤنٹس آفر نے خریداری کو مزید آسان بنا دیا. بہت اچھا ایکسپیرینس رہا. ابھی ہم شاپنگ کرنے کے لیے آئے ہوئے ہیں یہاں پہ کافی فرنیچر ہے، ایک ہی چھت کے تلے یہاں پہ صوفہ سیٹ، ٹیبلز، بیڈز وغیرہ ہر چیز یہاں پہ آپ کو میسر ہوتی ہے. بہت اچھا رسپانس آ رہا ہے ہمارا. مطلب اگر اس کی بات کی جائے ایکسپو کی، ایسی بار بار ہونی چاہیے. اس میں اس کے ریویو اچھے ہیں، پروڈکٹ بہت اچھی ہے، نیو ڈیزائن آتے ہیں جو دیکھنے کو ملتے ہیں. ون روف کے نیچے ہمیں بہت سے برانڈز مل جاتے ہیں. انٹرنیشنل برانڈ بھی ہیں، لوکل برانڈز بھی ہیں. ابھی رائٹ ناؤ میں جیسے بکمین کے اوپر کھڑی ہوئی ہوں، یہاں پہ فل باڈی مساج چیئرز ہوتی ہیں. نمائش میں کاروباری اور سماجی شخصیت بھی شریک ہوئی. صدر چیمبر آف کامرس فہیم الرحمان اور ویمن چیمبر آف کامرس سے مس سیم نے بھی سٹالز کا دورہ کیا اور پاکستانی فرنیچر انڈسٹری کی ترقی کو سراہا. نمائش نہ صرف کاروباری سرگرمیوں کو فروغ دے رہی ہے بلکہ شہریوں کو جدید طرز زندگی اور جدید انٹیریئر ٹرینڈ سے روشناس کرانے کا بھی مؤثر ذریعہ بنی. کیمرامین مبین کے ہمراہ فریحہ بطول، سٹی 42. چیئرمین AGC ڈاکٹر نیاز احمد نے یونیورسٹی آف ایجوکیشنل کا دورہ کیا. آفس آف ریسرچ، انوویشن اینڈ کمرشلائزیشن اور مختلف لیبارٹریز کا تفصیلی جائزہ لیا. چیئرمین پروفیسر ڈاکٹر نیاز احمد نے یونیورسٹی آف ایجوکیشن میں آفس آف ریسرچ، انوویشن اینڈ کمرشلائزیشن اور مختلف لیبارٹریز کا تفصیلی جائزہ لیا. وائس چانسلر پروفیسر ڈاکٹر عاقف انور چودھری نے بریفنگ دیتے ہوئے بتایا کہ ادارے کی جانب سے رواں سال جدید علوم کے میدان میں 13 پیٹنٹس اور ٹریڈ مارکس پیش کیے گئے ہیں. UMT اسکول آف سسٹمز اینڈ ٹیکنالوجی کے طلباء کی نیشنل اسکل کمپیٹنسی ٹیسٹ 2026 میں 33,000 سے زائد طلباء نے نمایاں پوزیشنز حاصل کر لی. مقابلے ہائی ایجوکیشن کمیشن کے تحت منعقد ہوئے جس میں 199 جامعات نے شرکت کی. قومی سطح کے مقابلے میں UMT کے طلباء نے کمپیوٹر سائنس، ڈیٹا سائنس، سافٹ ویئر انجینئرنگ، آرٹیفیشل انٹیلیجنس اور سائبر سیکیورٹی جیسے اہم اور جدید شعبہ جات میں شرکت کی اور شاندار سکورز حاصل کیے. شاہلا مارکیٹ میں ترقیاتی کاموں کا سلسلہ جاری. عالمگیر مارکیٹ کی سڑک کا افتتاح. صدر شہزادی مارکیٹ ملک نسیم اسلم نے سڑک کے نئے سرے سے تعمیر کا افتتاح کیا. شالمی مارکیٹ تاجران کا عرصہ 3 سال سے درینہ مسئلہ حل ہو گیا. سابق وزیر اعلیٰ پنجاب حمزہ شہباز کی ہدایات پر شالمی عالمگیر مارکیٹ کی ٹوٹی سڑک کی نئے سرے سے تعمیر کا آغاز ہو گیا ہے. سڑک کی تعمیر کے موقع پر تاجر برادری نے خوشی کا اظہار کیا. مٹھائی تقسیم کی اور افتتاح کے بعد دعا کروائی گئی. اس موقع پر جنرل سیکرٹری حاجی رمضان نوید، حاجی اسلم محمد کاشف، شیخ ندیم، حافظ اسلم شریک تھے. صدر انجمن تاجران مجاہد مقصود بٹ کی زیر صدارت اجلاس مارکہ حق کی کامیابی کو 1 سال مکمل ہونے پر ریلی نکالنے اور مارکیٹوں میں قومی پرچم لگانے کا فیصلہ کیا. مجاہد مقصود بٹ کا کہنا ہے کہ پاک فوج نے پوری قوم کا سر فخر سے بلند کر دیا ہے. اجلاس میں اطہر علی خان، شہزاد خان، حافظ شیخ علاء الدین، مجاہد شکیل، خوشنود بٹ سمیت دیگر نے شرکت کے. اجلاس میں تاجروں کو درپیش مسائل پر تبادلہ خیال کیا گیا. پنجاب یونیورسٹی میں AGC کے زیر انتظام سال 2025 کے دوران ہونے والے کھیلوں کے مقابلوں کی سالانہ تقریب تقسیم انعامات کا انعقاد کیا گیا. چیئرمین ہائر ایجوکیشن کمیشن آف پاکستان پروفیسر ڈاکٹر نیاز احمد نے بطور مہمان خصوصی شرکت کی.
ज़ेरे इंतजाम साल 2025 के दौरान पब्लिक और प्राइवेट सेक्टर की यूनिवर्सिटीज में होने वाले खेलों के मुकाबलों की सालाना तकरीब तकसीम इनामात का इनेकाद किया गया। मर्द कैटेगरी में यूनिवर्सिटी ऑफ सेंट्रल पंजाब ने HEC खेलों के मुकाबलों में अव्वल पोजीशन हासिल की। चेयरमैन HEC ने यूनिवर्सिटी ऑफ सेंट्रल पंजाब को ट्रॉफी और 10 लाख का चेक बतौर इनाम दिया। पंजाब यूनिवर्सिटी की टीम दूसरे नंबर पर रही। पंजाब यूनिवर्सिटी को ट्रॉफी और 8 लाख का चेक दिया गया। खवातीन कैटेगरी में पंजाब यूनिवर्सिटी ने पहली पोजीशन हासिल की। ट्रॉफी और 10 लाख का चेक दिया गया। लाहौर कॉलेज फॉर विमेन यूनिवर्सिटी दूसरे नंबर पर रही, जिसे ट्रॉफी और 8 लाख का चेक दिया गया। प्रोफेसर डॉक्टर नियाज अहमद ने कहा कि हुकूमत की हिदायत के मुताबिक हर खेल के फरोग और उससे जुड़े खिलाड़ियों को मौके फराहम किए जा रहे हैं। वाइस चांसलर पंजाब यूनिवर्सिटी डॉक्टर मोहम्मद अली ने कहा कि आज पाकिस्तान विमेन क्रिकेट टीम में मुख्तलिफ यूनिवर्सिटीज की 11 खिलाड़ी शामिल हैं। हमारी तकरीबन 5-6 मीटिंग्स हुई, जिसमें पाकिस्तान स्पोर्ट्स बोर्ड है, पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड है, प्लस पाकिस्तान हॉकी फेडरेशन, फुटबॉल एसोसिएशन। गवर्नमेंट की ये प्रायोरिटी है कि यूनिवर्सिटीज से इस यूथ में से टैलेंट को पिक किया जाए। जो नेशनल क्रिकेट टीम है इस वक्त, विमेन क्रिकेट टीम, उसमें 11 प्लेयर यूनिवर्सिटीज के, तो यू कैन इमेजिन कि हमारी कंट्रीब्यूशन कितनी है। और हम फ्यूचर में चाहेंगे कि हमारे जो बाकी गेम्स हैं उसमें भी हमारी मेजॉरिटी जो प्लेयर्स जाएं अमेरिका की तरह या वेस्ट की तरह, वो हमारी यूनिवर्सिटी से जाएं। तकरीब में वाइस चांसलर लाहौर गैरिजन यूनिवर्सिटी मेजर जनरल रिटायर्ड खलील डार, रेक्टर सुपीरियर यूनिवर्सिटी डॉक्टर नियाजुद्दीन, रेक्टर यूनिवर्सिटी ऑफ सेंट्रल पंजाब डॉक्टर हम्माद नवीद, डायरेक्टर स्पोर्ट्स पंजाब यूनिवर्सिटी डॉक्टर मोहम्मद शबीर सरवर, DG स्पोर्ट्स HEC रिजवान शौकत और कोच HEC साबिक टेस्ट क्रिकेटर शब्बीर अहमद भी शरीक हुए। कैमरामैन मोहम्मद असद के हमरा रोमेल इलियास, सिटी 42। इसी के साथ ही न्यूज़ स्टूडियो से फिल वक्त इतना ही।